مقصود ہے بولا سامنا کریں گے زید والا کافی تیز بال تھا مگر نو بال کا اشارہ کی جانب سے تو یہاں پہ جو ہے وہ ایک مطلب پھر اپنے تمام ویورس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اب بھی جو ہے وہ آپ نے بتانا ہے جی آواز کے بارے میں تھوڑا کر لیا آپ نے بتانا ہے کہ آواز آپ کو آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے. شارجہ گراؤنڈ ٹیکسلا میں یہ میچ ہو رہا ہے جی اور کینڈلی آواز کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں ہمارے ویورس جو ہے وہ ابھی آپ کو آواز آ رہی ہے کلیئر یا نہیں. ویڈیو اور ساؤنڈ کے بارے میں تھوڑا سا ہمارے ویورس سے گزارش ہے کہ بتائیں جی. تو یہاں اپنے تمام ویورس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں شارجہ کے گراؤنڈ سے اور اس اثنا میں زائد لالا کا خوبصورت اسٹاک یہاں پہ اور چار رن کا سگنل دیے جی امپائر نے. ہم جاوید خان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. جاوید اندر ترا ضرور ہے مزہ جاوید خان کو خوش آمدید لیڈر گرانے میں کافی اچھے شخصیت کافی اچھے انسان تو ایک بار پھر اپنے تمام ویورس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. تھوڑا سا آواز کا یہاں پہ پرابلم تھا تو ابھی جو ہے وہ ہم نے سیٹنگ کی ہے. شارجہ کرکٹ گراؤنڈ ٹیکسلا سے تمام ویورس کو خوش آمدید کہتے ہیں. احسن لاہوری بالر بولڈ کر دیا کراس دی لائن کھیلنے کے لیے گئے بلال مردانی مس کیا یہاں پہ لائن کو اور مل گئی ہے احسن ویر کو وکٹ. یہاں پہ شنواری کرکٹ کلب بمقابلہ ٹیکسلا کرکٹ کلب کے درمیان یہ آج کا فائنل میچ ہے گرینڈ فائنل میچ جی شارجہ کرکٹ گراؤنڈ ٹیکسلا سے لائیو آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا ڈاٹ کام کے اوپر جی. بڑی سائڈیں ہیں دونوں سائڈوں کے پاس جو اوپن پلیئر موجود ہیں علی ریلوے احسن ویر اور ان کے ساتھ عمر خٹک مقصود گلگتی کاشی یہ تمام پلیئر جو ہے کھیل رہے ہیں آج ٹیکسلا 11 میں جبکہ جبکہ یہاں پہ جو ہے وہ شنواری کے پاس جو ہے وہ موجود ہے بلال مردانی زائد لالا شاہ نواز خان اور ان کے ساتھ یاسر لیفٹی ہیں اور دیگر پورا سیٹ جو ہے وہ کے پی کے کا کھیل رہا ہے آج یہاں پہ ٹیکسلا کے میدان پہ. دونوں سیٹ کا بھی بڑی ہے تھوڑا سا معذرت خواہ لیٹ پہنچے ہیں ہم اور تیسرا اوور اننگز کا یہاں پہ جاری ہے. بہت بہت شکریہ تمام ویورز کا. ممران نہیں ہے جی ممران آج نہیں ہے کینڈلی آپ نے جو ہے وہ تھوڑا سا ویڈیو کے بارے میں ہمیں بتانا ہے کہ ویڈیو کا رزلٹ آپ کو کیسا لگ رہا ہے جی. اگلی بال اس مرتبہ کٹ کیا
نواب بھی نہیں جی عابد بھائی نواب بھی نہیں آئے ہیں جی آج نواب نہیں عمر خٹک کھیل رہے ہیں آج جو ان کے ساتھ علی ریلوے ہیں احسن ویر ہیں مقصود گلگتی کھیل رہے ہیں جی آج فاروق ٹیکسلا کھیل رہے ہیں بڑا میچ ہے فائنل میچ ہے شارجہ گراؤنڈ سے لائیو آپ دیکھ رہے ہیں مراٹھا ڈاٹ کام پہ احسن ویر ہیں بالر زائد لالا ہیں ان کے سامنے بلے باز اور لیگ سٹمپ پر یہ بال تھا وائڈ ہوگا یس امپائر کا سگنل وائڈ بال کا ابھی اسکور بتاتے ہیں جی ابھی زائد لالا ہے سامنے جی اور باہر نکل کے احسن ویر کے اس گیند کو لانگ آف ریجن میں کھیلا وہاں پر فاروق ٹیکسلا ہے فیلڈر ایک رنز کا اضافہ ماجد نہیں ہے جی ماجد بھی آج نہیں ہے وعلیکم السلام محمد ناصر صاحب کیا حال چال ٹھیک ٹھاک جی خیر خیریت کے ویڈیو کو آپ نے جو شیئر کر رہا ہے جی اگلا بال اس گیند کو فلک کرنے کے انداز میں کہتے ہیں بیٹس مین لیکن یہاں پہ ملے گا لیگ بائی کی صورت میں ایک رنز بہت بہت شکریہ تمام ویئرز کے لیے آپ نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے جی کو ربھی بتاتے ہیں آپ کو جی احسن ویر ہیں بالر اور سامنے کر رہے ہیں زائد لالا رواز سویپ میں کھیلا ایک رنز کے لیے یہاں پہ بہت بہت شکریہ تمام ویئرس کا تھینک یو ویری مچ فرمان کٹاریا کو لے جو یہاں سے تنگ کر رہا ہے جی بکری والوں کو یہ بکری دیکھا کہاں ایک مرتبہ پھر احسن ویر ہیں بالر اس مرتبہ آ گیا بال رڈار میں تھوڑا سا بیک فٹ پر گئے بیسٹ مین لگا دیا لانگ آن کے بعد چھ رنز کے لیے شہاب بجلی شہاب ہیں بلے باز احسن ویر ہیں بالر او مائی گڈنس اچھا کم بیک کیا امپائر کا سگنل دیکھنا پڑے گا یہاں پہ آؤٹ قرار دیا انڈر ایج لیا تھا اور باقی کام تمام کیا عمر خٹک نے شاہین بجلی یہاں پہ آؤٹ ہو گئے ہیں جی بہت بہت شکریہ تمام تھینک یو ویری مچ اب آئے ہیں پویلین سے شاہ نواز خان شاہ نواز آئے ہیں کے پی کے سے ان کا تعلق ہے اور آج شنواری 11 جو ہے مکمل چار اوور میں 57 ہو گئے ہیں جی چار اوور کمپلیٹ ہوئے یہاں پہ 57 سکور ہو چکا ہے دو وکٹوں کے نقصان پہ چار اوور میں 57 رن ہے جی عمر بھائی عمر بھائی اور کتنے چھ اوور ہیں جی دو اوور مزید باقی ہیں جی چھ اوور کا گیم ہے چار اوور میں 57 بنا چکی ہے شنواری 11 کے پی کے چار اوور مزید باقی جی بہت بہت شکریہ محمد ناصر صاحب وعلیکم السلام تھینک یو ویری مچ عابد علی بہت بہت شکریہ آپ کا تمام ویئرس کا بہت بہت شکریہ کے لیے آپ نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے جی ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے شیئر کرنا ہے شارجہ گراؤنڈ ٹیکسلا سے لائیو اپنے تمام ویئرس کو ہم ہمارا ڈاٹ کام پہ خوش ہم مقصود گلگتی ہیں بالر زائد لالا ہیں بلے باز لیگسٹ پر بال وائڈ بال ہوگا عمر خٹک گیند کو کریک کرنے میں ناکام رہے اور ملیں گے یہاں پہ دو رنز اسکور بڑھتا ہوا 59 سکور ہو چکا ہے چار اوور یہاں پہ کمپلیٹ ہوئے دو اوور کا کھیل باقی ہے 12 بالوں کا کھیل باقی ہے اور شاہ نواز خان چاہیں گے کہ ان 12 بالوں میں سے ہر بال کو پہنچایا جائے شائقین کرکٹ کے پاس چار یا چھ کے لیے بہت بہت شکریہ تمام ویورز کا رمضان خان ہمارے ریگولر ویورز ہیں جی ہمارے ٹاپ فین ہے آپ نے جوائن کیا بہت بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ 59 سکور ہو چکا ہے جی میچ چل رہا ہے ٹیکسلا کرکٹ گراؤنڈ میں ٹیکسلا 11 بمقابلہ شنواری 11 شنواری 11 کے بیٹھیں گے شنواری 11 کے پاس پورا کے پی کے کا آج سیٹ آیا ہوا ہے جی جبکہ ٹیکسلا 11 کے پاس بھی بڑے پلیئر آج موجود ہیں اوپن پلیئر تمام اوپن پلیئر کھیل رہے ہیں جی مقصود گلگتی ہیں بالر شاہ نواز ہیں بلے باز اچھا بال مقصود کے لیے ملے گا یہاں پہ لیگ بائی کی صورت میں رن ٹائم نہیں کر سکے یہاں پہ شاہ نواز خان سکور بڑھتا ہوا 60 چار اشاریہ ایک اوور کمپلیٹ ہوا ہے یہاں پہ اور سکور ہو گئے 60 دو وکٹوں کے نقصان پہ چھ اوور پر مشتمل یہ میچ ہے جی چھ اوور پر مشتمل یہ میچ ہے کینڈی ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنی علی ریلوے ہیں جی آج علی ریلوے کھیل رہے ہیں ٹیکسلا 11 کی طرف سے
راجہ وسیم صاحب جن کے بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ راجہ صاحب۔ ویلکم کرتے ہیں آپ کو شارجہ گراؤنڈ ٹیکسلا سے جی، شارجہ کرکٹ گراؤنڈ ٹیکسلا سے اپنے تمام اس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں جی۔ زائد لالا سامنا کریں گے مقصود گلگتی کا، اگلا بال ایک سمر فلک کر دیا اس گیند کو فائن لیگ باؤنڈری کی طرف، وہاں پہ عمدہ فیلڈنگ لیکن آخری لمحات کے اوپر گیند چکما دے گئی فیلڈر کو، ہاتھ میں آنے کے بعد گیند گئی ہے باؤنڈری لائن کے باہر چلی گئی ہے، چار رن کے لیے فمبلنگ ہوئی وہاں پہ، تو اسکور بڑھتا ہوا 64 ہو گیا اسکور جی، 64 ہو گئے، 64 اسکور ہو گئے جی، 4.2 اوور کمپلیٹ ہوئے ہیں یہاں پہ، مقصود گلگتی ہیں بالر، سامنا کر رہے ہیں زائد لالا، زائد لالا فرام مردان، اچھا بال اتنا عمدہ اسٹروک لالا کا لیکن فیلڈر وہاں پر موجود، ایک رن کا اضافہ، اسکور بڑھتا ہوا 65 4.3 اور کمپلیٹ ہوئے یہاں پہ، 65 اسکور ہے، دو وکٹوں کے نقصان پہ، بیٹنگ چل رہی ہے شنواری 11 کیپی کے کی۔ آج ٹیکسلا کرکٹ گراؤنڈ میں بڑا فائنل میچ آپ کی نظروں کے سامنے، اور آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت لائیو ہمارا .com پہ، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبد الرشید، اور ویڈیو کرنی ہے آپ نے شیئر کرنا ہے جی، ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے شیئرنگ کرنی ہے، بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ جی۔ پرنس فریدی صاحب نے جوائن کیا جی، تھینک یو ویری مچ۔ فہیم خان صاحب وعلیکم السلام، ویلکم کرتے ہیں آپ کو ٹیکسلا گراؤنڈ سے۔ اگلا بال شاہ نواز نے کھیل دیا گیند کو ڈیپ کور پوزیشن پر، ملیں گے یہاں پہ دو رن، او مائی گڈنس فمبلنگ ہوئی، دو رنز ہو گئے ہیں یہاں پہ، 68 جی 68 ہو گیا جی، 68 ہو گئے اسکور، 4.4 اوور کمپلیٹ ہوئے یہاں پہ، 68 ہے مجموعی اسکور، 68 یہاں پہ اسکور ہو چکا ہے جی شنواری 11 کے پی کے کا، آج کا یہ بڑا فائنل میچ شنواری 11 کے پی کے بمقابلہ ٹیکسلا کرکٹ کلب، ٹیکسلا کرکٹ کلب کے پاس جو ہے بڑی آج اسٹرینتھ موجود ہے جس میں احسن لاہوری، کاشی علی ریلوے، عمر خٹک، فاروق ٹیکسلا جیسے مایا ناز پلیئر موجود ہیں، جبکہ شنواری کے پی کے پاس بلال مردانی، زائد لالا، شاہ نواز خان، یاسر لیفٹی، شاہین بجلی، اور بہت بڑا سیٹ جو ہے وہ کے پی کے کا آج یہاں پہ کھیل رہا ہے، بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ جی، تمام ویورس کا بہت بہت شکریہ، آپ نے کر لی ویڈیو شیئر کر رہے ہیں، ممران نہیں ہے جی آج، ممران نہیں ہے، عمر خٹک کھیل رہے ہیں جی، مقصود گلگتی بھی کھیل رہے ہیں آج، کینلی ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے جی، ویڈیو کی شیئرنگ ابھی بہت کم ہے، بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ تو یہاں پہ ہیں مقصود گلگتی ہیں بالر، شاہ نواز خان فرام کے پی کے ہیں، ان کے سامنے ہیں بلے باز، اچھا بال، اتنا اسٹاک، گیند گیا لانگ آف ریجن میں 6 رنز کے لیے، زبردست اسٹاک بائے شاہ نواز خان، چھوٹے قد کا بڑا کھلاڑی، کے پی کے سے ہے تعلق، زبردست بلے بازی، شارجہ گراؤنڈ ٹیکسلا میں جاری ہے شاہ نواز خان کی طرف سے، اسکور بڑھتا ہوا 74 اسکور ہو گیا جی یہاں پہ، کیا ویڈیو کو شیئر کر دیجیے، شیئرنگ کی تعداد جو ہے وہ زیادہ ہونی چاہیے، ویورشپ تعداد زیادہ ہونی چاہیے، بہت بہت شکریہ تمام ویورز کا۔ اگلا بال نیچے رہ گیا بال اور کھیل گئے کراس دی لائن، وکٹ مل گئی ہے یہاں پہ مقصود کے لیے تھی کو، شاہ نواز خان آؤٹ ہو چکے ہیں، لیکن اب جو ہے ہر بال پہ کھیلنا ہے آپ کو بڑا اسٹاک، کیونکہ ایک اوور باقی ہے، اور یہاں پہ ایک رنز کا فرق ہے جی، 73 رنز جو ہے مین کمنٹری باکس سے اناؤنسمنٹ ہوئی ہے جی 73 کی، بہت بہت شکریہ کینلی ویڈیو کا اور ساؤنڈ کے رزلٹ کے بارے میں بتائیں گے، ویڈیو اور ساؤنڈ کا رزلٹ کیسا ہے آپ کو، کلیئر ویڈیو اور ساؤنڈ اب نظر آ رہا ہے جی، اور دکھایا سنائی دے رہا ہے، 5 اوور کمپلیٹ ہو چکے ہیں، 73 اسکور ہے، آخری اوور ہوگا پہلی اننگز کا، شفیق درگئی آئے ہیں اب بلے بازی کے لیے، شفیق درگئی آئے ہیں بلے بازی کے لیے، احسن لاہوری ہے بالر، احسن لاہوری ہیں بالر، اور سامنا کریں گے ان کا زائد لالا فرام مردان، زائد لالا فرام مردان، بہت بہت شکریہ تمام ویورز کا، کینلی ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے جی، اور ساتھ ہمیں بتانا ہے ساؤنڈ کے بارے میں بھی، ساؤنڈ اور ویڈیو کے رزلٹ کے بارے میں کینلی بتانا ہے۔ اگلا بال
لیگ سٹمپ پر فلک کرنے کے انداز میں گئے تھے لکی رہے زید لالا. باقی بچی ہیں جی آپ پانچ بالیں, سکور ہو گیا ہے 73. پہلی اننگز کی پانچ بالیں یہاں پہ بچی ہیں باقی. زید لالا فرام کیپی کے سامنا کریں گے احسن ویر کا. احسن ویر, او مائی گڈنس, مائی گڈنس جی, یہاں پہ بال بال بچے. زائد لالا گریٹ بالنگ, احسن ویر, احسن ویر کی گریٹ بالنگ یہاں پہ, آؤٹ اسٹینڈنگ بالنگ بائے احسن ویر. زبردست بالر جی, اپنی انگلیوں کا جادو جگاتے ہیں, انگلیوں کا جادو جگانے والے جادوگر بالر احسن ویر فرام ٹیکسلا. ہوم گراؤنڈ احسن ویر کا اور بہترین پرفارمنس جی, بہترین پرفارمنس یہاں پہ احسن ویر کی. بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ جی کامران وقاص صاحب, تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ جی خان ریاض صاحب ایچ کے. اگلا بال ایک مرتبہ پھر عجیب و غریب انداز میں کھیلے ہیں. زائد لالا ملے گا یہاں پہ ایک رن سے, اسکور بڑھتا ہوا 74 ہو گیا. اب سامنا کریں گے چار بالیں باقی بچی ہیں احسن ویر کے اس اوور کی, تین بالیں باقی بچی ہیں اور سامنا کریں گے شفیق درگئی. اچھا بال لیکن عمدہ اسٹاک پک کر لیا شفیق درگئی نے, 6 رنز کے لیے. بریک بال کیا تھا, لیگ کٹر تھا, پک کر لیا 6 رنز کے لیے. زبردست بیٹنگ بائے شفیق درگئی, اسکور بڑھتا ہوا 80 اسکور ہو گیا ہے. دو بالیں باقی بچی ہیں, یقینی طور پہ دو بالوں کو چاہیں گے کہ گراؤنڈ سے باہر پھینکے. ایک بار پھر شارٹ آف لینتھ بال تھا, آف کٹر تھا اس مرتبہ, ایک رنز کے اضافہ 81 ہو گیا اسکور. آخری بال کھیلیں گے لالا, آخری بال ہے پہلی اننگز کی. لالا ہیں بلے باز احسن لوری. او مائی گڈنس, مس ٹائم کر کے ایک رن بنا, دوسرے کے لیے واپس آئیں گے کہ نہیں. او مائی گڈنس, لالا پہنچ گئے جی, لالا پہنچ گئے کریس میں, بنے ہیں یہاں پہ 82 رن بنے ہیں جی, اور 83 کا ٹارگیٹ ہے, 83 کا ٹارگیٹ ملا ہے یہاں پہ ٹیکسلا کرکٹ کلب کو. تو ایک مرتبہ پھر جو ویورز نے میں ابھی جوائن کیا ان کو بتا چلیں کہ شارجہ کرکٹ گراؤنڈ ٹیکسلا میں بڑا فائنل ہو رہا ہے آج. شنواری گراؤنڈ, شنواری 11 کے پی کے بمقابلہ ٹیکسلا کرکٹ گراؤنڈ کلب, تو یہاں پہ ملا ہے 83 کا ٹارگیٹ, 83 رنز کا جی, 83 رنز کا ٹارگیٹ ملا ہے جی یہاں پہ. وعلیکم السلام جی حسن بھائی, چلیے بھائی سناؤ, تو یہاں پہ ایک مرتبہ پھر اپنے تمام ویورز کو ہم بتاتے چلیں کہ بڑا میچ ہے جی, بڑا میچ ہے اور بڑے پلیئر آئے ہوئے ہیں جی آج ٹیکسلا کی سرزمین پہ, سرزمین ٹیکسلا پہ تمام اوپن پلیئر موجود ہیں. احسن ویر کی ٹیم ہے جی ٹیکسلا کرکٹ کلب, اور شنواری گوندل کی ٹیم ہے کے پی کے کی. اور یہاں پہ ٹاس جیتا تھا کے پی کے نے, شنواری 11 نے مقررہ 6 اوور میں 82 رن بنائے ہیں اور 83 کا ٹارگیٹ ملا ہے احسن ویر کی ٹیکسلا کرکٹ کلب کو یہ میچ جیتنے کے لیے. وعلیکم السلام جی فہیم, آپ کا سلام احسن ویر تک پہنچا دیجیے. آج زبردست بالنگ کی ہے ماں سوائے ایک لیگ کٹر کے, جو بال باہر گیا تھا اس کے علاوہ جو ہے وہ بہت ہی ایکسلنٹ بیٹنگ یہاں پہ تھی جی. ابھی میں تھوڑا سا ہینڈ فری لگا کے چیک کرتا ہوں آواز, آپ نے مجھے بتانا ہے کہ میری آواز جو ہے کلیئر آ رہی ہے کہ نہیں. یہاں پہ تھوڑی میری ہینڈ فری جو ہے وہ پرابلم آج دے رہی ہیں, تو میں ابھی چیک کرتا ہوں کہ آواز آ رہی ہے کہ نہیں, آپ نے مجھے بتانا ہے جی. ہیلو السلام علیکم, کیوں دیر کی ہے یار, وہ گاڑی والے نے کر دیا. اچھا تو ابھی آپ نے بتانا ہے جی مجھے کینڈلی ساؤنڈ کے حوالے سے, ساؤنڈ کے حوالے سے مجھے بتائیں کہ ساؤنڈ کی آواز آپ کو کلیئر آ رہی ہے اب, کیونکہ ہینڈ فری میں نے لگائی ہیں ابھی, تو ابھی آپ نے ساؤنڈ کی آواز مجھے بتانی ہے جی, کینڈلی ساؤنڈ کی آواز کے بارے میں بتائیں. 83 کا ٹارگیٹ ہے جی, 83 کا ٹارگیٹ ہے اور آ گئے دو میاں ناز بلے باز, فاروقی ٹیکسلا اور عمر خٹک.
عمر خٹک اور فاروقی ٹیکسلا آ گئے ہیں آپ بیٹنگ پہ. کینڈلی ساؤنڈ کے بارے میں ہمیں بتا دیں کہ ساؤنڈ کی آواز آپ کو کیسی لگ رہی ہے. جی ساؤنڈ کی آواز کلیئر ہے؟ تمام ویورس بتائیں جی. وائس پرفیکٹ جی. ابھی عمران بابو آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ 83 کا ٹارگیٹ جی, 83 کا ٹارگیٹ ہے 6 اوور میں. 42 بالوں پہ 83 رنز کا ٹارگیٹ ہے جی. 42 بالوں پہ 83 رنز کا ٹارگیٹ ہے. عمر خٹک اور فاروق لفٹی آ گئے ہیں اور دیکھتے ہیں کون سا بالر یوز کرتے ہیں شنواری گوندل 11 کے پی کے. آج بڑا میچ ہے شارجہ گراؤنڈ ٹیکسلا میں, فائنل میچ ہے اور فائنل میچ میں پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے شنواری گوندل 11 کے پی کے نے بنائے ہیں جی 82 رنز اور 83 رنز کا ٹارگیٹ ملا ہے. زید لالا نے ونس اگین جو ہے آج زبردست اننگ یہاں پہ کھیلی ہے, ناٹ آؤٹ رہے ہیں اور اب 83 کا ٹارگیٹ یہاں پہ چیز کرنا ہے. اوکے ساؤنڈ جی فہیم بھائی بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ جی. کینڈلی اب آپ نے تھوڑا ویڈیو کے بارے میں مجھے بتانا ہے کہ ویڈیو کا رزلٹ کیسا آ رہا ہے جی. آواز آ رہی ہے؟ بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ جی, سو نائس آف یو. کلیئر ہے جی؟ بہت بہت شکریہ نقوی بھائی, تھینک یو ویری مچ. ابراہیم خان نے جوائن کیا جی, بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. جمیل ملک صاحب بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. قریشی بھائی تھینک یو ویری مچ جی, آپ کا شکریہ. اور خان بھٹ صاحب بہت بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. ویلکم کرتے ہیں اپنے تمام ویورس کو. کینڈی آپ نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے جی, ویڈیو کی شیئرنگ نہیں رکنی چاہیے. ممران نہیں ہے جی آج, ممران نہیں ہے. عمر خٹک اور فاروقی ٹیکسلا آئے ہوئے ہیں جی. عمر خٹک اور فاروقی ٹیکسلا آپ کی اسکرین کے اوپر ہیں اور عمیر فرام چرسدہ ہیں بالر. عمیر چرسدہ ہیں بالر اور سامنا کریں گے عمر خٹک. 83 رنس کیا سمجھتے ہیں ویورس, بنیں گے یا نہیں بنیں گے؟ وعلیکم السلام, تھینک یو ویری مچ عمران بابو. آپ کی محتے آپ کی چاہتے ہیں, آپ کا پیار ہے, میں ہوں آپ کا ہوسٹ چودھری عبدالرشید اور میچ چل رہا ہے اس وقت ٹیکسلا میں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا ہزرو ڈاٹ کام پہ ہر کم. فرسٹ بال جی 83 کا ہے ٹارگیٹ, 83 کا ہے ٹارگیٹ اور سامنے ہے عمر خٹک اور احسن ویر کا بلہ ہے ان کے پاس. ویر کنگ کے برانڈ سے کھیل رہے ہیں جی آپ کی نظروں کے سامنے یہاں پہ عمر خٹک. ہر کم فرسٹ بال ان دس سیکنڈ اننگس. آ گیا بال رڈار میں, پہلا ہی بال آ گیا رڈار میں, شارٹ آف لینتھ بال تھا. عمر خٹک نے گیند کو پہنچا دیا مڈ وکٹ ریجن میں. بنے شائقین کرکٹ فیلڈر 6 رن پہلی بال پہ, زبردست جی. تھوڑا زوم کر دیں, اچھا جی زوم کر دیتے ہیں جی, ابھی ٹھیک ہے جی. زبردست جی, پہلی بال کو عمر خٹک نے پہنچا دیا مڈ وکٹ ریجن میں 6 رن کے لیے جی. 6 رن کے ساتھ اپنا کھاتا کھولا ٹیکسلا کرکٹ کلب نے یہاں پہ 6 رن سے اپنا کھاتا کھولا. ونس اگین عمیر چرسدہ. اگلا بال شارٹ آف یارکر لینتھ بال تھا, مائی گڈنس, یہاں پہ 1 رن کا اضافہ. اسکور بڑھتا ہوا سات. نقوی بھائی بہت بہت شکریہ. خٹک بہت خطرناک پلیئر ہیں جی, بالکل پلیئر خطرناک ہے جی. 83 کو کرنا ہے چیز. یہاں پہ آ گئے ہیں اب فاروقی فرام ٹیکسلا, لوکل بوائے ہیں ٹیکسلا کے, لیفٹ ہینڈر بلے باز ہیں, کافی عرصہ سے کرکٹ گراؤنڈوں میں جلوہ افروز ہیں اور کافی کلاس رکھتے ہیں. بھرپور سٹاک لگانے کی فاروق لیفٹی, سامنا کریں گے عمیر چرسدہ کا. عمیر فرام چرسدہ سامنے ہے فاروق. لیگ سٹمپ پر یہ بال تھا, گئے ہیں فلک کرنے کے لیے, امپائر کا سگنل وائٹ بال کا, ملیں گے یہاں پہ 2 رن. 9 ہو گیا ہے مجموعی سکور جی, 9 ہو گیا ہے مجموعی سکور. بابا شکریہ, تھینک یو ویری مچ جی. فائنل ہے جی, بالکل یہ گرینڈ فائنل میچ ہے اس ٹورنامنٹ کا, ٹیکسلا شارجہ کرکٹ گراؤنڈ ٹیکسلا میں یہ میچ ہو رہا ہے. ٹیکسلا کی ہوم سائڈ ہے اور اس میں پلیئر اوپن کھیل رہے ہیں, جب کہ اگیسٹ ٹیم جو ہے بالنگ والی سائڈ شینواری گوندل 11 کے پی کے. عمیر, اچھا بال عمیر کا, انڈر ایج لیا بال نے, لالا ہے وہاں پر فیلڈر. 1 رن کا اضافہ, اسکور بڑھتا ہوا گیا جی 10 کے لیے. ویڈیو کو اپنے شیئر کر رہے ہیں جی, بہت بہت شکریہ تمام ویورس کا. عمیر کا اگلا بال, اس گیند کو کھیل دیا لانگ آن ریجن میں, وہاں پر فیلڈر موجود ہے. 1 رن کا اضافہ, اسکور بڑھتا ہوا 11. اس
اسکور بڑھتا ہوا 11 کے اینڈ ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے جی. ویڈیو کی شیئرنگ یہاں پہ ویڈیو کی شیئرنگ نہیں رکنی چاہیے جی. زبردست یہاں پہ بیٹنگ بلے اور بیٹ کے درمیان جنگ جاری ہے جی. اگلا گیند مار کر ٹکیو پہ جی. زبردست پلیئر ہیں, زبردست بلے باز ہیں اور چھکے لگانے کی. ایکسلنٹ بلے بازی جی عمر خٹک کی طرف سے, زبردست جی ایکسلنٹ عمر. وانس اگین تیسرا چھکا سور میں بلو عمر خٹک. یو بیوٹی زبردست جی ایکسلنٹ یہاں پہ بیٹنگ عمر خٹک کی جانب سے. تین چھکے 23 رن پہلے اوور میں دیے ہیں یہاں پہ عمر چرسدہ نے. شارٹ آف لینتھ بال کیا زیادہ اور فیوریٹ بال ہے شارٹ آف لینتھ تو عمر خٹک جیسے ڈینجرس مین کا. زبردست تین چھکے لگائے اس اوور میں اور یہاں پہ لالا دکھائی دینے تھوڑا پریشان. پہلے اوور میں آ گئے 23 آپ کو کرنے ہیں چیز. 83 آپ کو کرنے ہیں چیز. پہلے اوور میں آ گئے 23, رہ گئے ہیں اب 50 رنز پانچ میں رہ گئے ہیں جی پچاس. سوری ساٹھ رہ گئے. اگلا بال اس گیند کو کھیل دیا فاروق ٹیکسلر ایک رنز کے لیے. 83 وکٹ آ گئے جی تو بالکل 60 رہتی تھی, اب 59 رہ گئے ہیں جی. اب رہ گئے ہیں 59. مہنگا اور تھا پہلا عمر کا, لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کم بیک کرتے ہیں کہ نہیں بولر. ایک مرتبہ غفران, اچھا بال غفران کا, بڑا بال تھا کھیلا وہاں پہ فیلڈر موجود ہے عمر. ایک رنز کا اضافہ 25 ہو گیا جی. اب اسکور بڑھتا ہوا 25. تمام بہت شکریہ کینڈلی, آپ نے ویڈیو کو جو ہے شیئر کرنا ہے جی. بہت بہت شکریہ. نواب نہیں ہے جی, نواب نہیں ہے علی البادشاہ صاحب, نواب نہیں ہے. فاروقی ٹیکسلا اور کھیل رہے ہیں عمر خٹک. عمر خٹک اور فاروق ٹیکسلا. ونس اگین انڈر کیا لالا نے ٹرائی یہاں پہ کی, لیکن گیند کو کریک کرنے میں ناکام رہے. ایک رنز کا اضافہ 26 ہو گیا جی. سنگل سے بات نہیں بنے گی, بات بنے گی چھکوں اور چوکوں سے جی. پہلا اوور کافی بڑا لگایا 23 کا پہلا اوور لگا ہے. ڈینجر مین عمر خٹک اس وقت موجود ہے وکٹ پہ. تین چھکے لگا چکے ہیں اب تک عمر خٹک تین چھکے لگا چکے ہیں. اب غفران کا سامنا کریں گے. اگلا بال غفران کا, وانس اگین کھیل گئے, کمال کا کھیلے ہیں, لیکن وہاں پہ فیلڈر موجود ہے شہین بجلی. بجلی کی طرح بال پہ آئے, ملے گا ایک رنز. 26 ہو گئے اسکور جی, اسکور ہو گئے 26 بالکل جی. نقوی بھائی 83 کا ٹارگیٹ ہے جی, 83 کا ٹارگیٹ ہے 6 اوور میں 83 کا ہے ٹارگیٹ. صدام مرزا صاحب بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ جی. تمام ویڈیوز کا آپ نے کہہ لی, ویڈیو شیئر کرنا ہے, ویڈیو کی شیئرنگ نہیں رکنی چاہیے جی. ابھی تک شیئرنگ بہت کم ہو رہی ہے, ویڈیو آپ نے کرنا ہے شیئر جی. بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. شارجہ گراؤنڈ ٹیکسلا سے اپنے تمام ویورس کو ہم کہتے ہیں خوش آمدید. فائنل میچ ہے, 83 کا ٹارگٹ سیٹ کیا شنواری 11 نے اور بیٹنگ جاری ہے اس وقت ٹیکسلا کلب کی. فاروقی ٹیکسلا کھیل رہے ہیں جی اس وقت. فاروقی ٹیکسلا اچھا بال اس مرتبہ, پھر یاسر لیفٹی وہاں پر ہے فیلڈر. ایک رنز کا اضافہ, بڑی تیزی کے ساتھ بنایا دوسرا رن. بہت ہی عمدہ رننگ جی, بہت ہی عمدہ رننگ. 28 ہو گیا جی اسکور بڑھتا ہوا, 28 ہو گیا اور اوور چل رہا ہے دوسرا. دوسرا اوور یہاں پہ چل رہا ہے, 28 ہو گیا اسکور. بہت بہت شکریہ تمام ویورز کا, آپ کو ایک بار پھر ٹیکسلا گراؤنڈ سے خوش آمدید کہتے ہیں. فائنل میچ چل رہا ہے یہاں پہ. غفران کا بال نو بال ہوگا آئی تھنک, یس اٹ از نو بال کا سگنل دیا امپائر نے. ہائی فل ٹچ بال تھا, ملے گی فری ہٹ اب یہاں پہ فاروق کی ٹیکسلا کو. اچھی جی ٹھیک ہو, یہاں پہ فری ہٹ ملی ہے جی. اب فری ہٹ ملی ہے یہاں پہ فاروقی ٹیکسلا کو. فاروقی ٹیکسلا کو ملی ہے فری ہٹ. غفران کا بال تھا نو, 29 ہو گیا اسکور. اگلا بال سیدھی بلک سٹیٹ ڈرائیو کیا, وہاں پہ فیلڈر موجود. ایک رنز کا اضافہ اور مرے گا ایک ہی رنز. 30 ہو گئے جی اسکور, تو دو اوور کمپلیٹ ہوئے, اسکور ہے 30. دو اوور میں 30 ہے, اب چاہیے 4 اوور میں 53 رن. 24 بالوں میں چاہیے 53 رن.
ویورز کیا خیال ہے آپ کا؟ اپنا تجربہ لڑائیں، اپنا تجربہ بتائیں، اور گیم میں ان رہتے ہوئے آپ بتائیں کہ کس ٹیم کا پل رہا ہے باری. 24 بالیں 53 رن، 24 بالیں 53 رن فاروقی ٹیکسلا اور عمر خٹک ہے اس وقت کریز کے اوپر. بہت بہت شکریہ تمام ویورز کا، کہہ لیا آپ نے بتانا ہے کہ کون سی ٹیم فیوریٹ ہے، بالنگ سائڈ یا بیٹنگ سائڈ. 4 اوور میں چاہیے ہے یہاں پہ 53 رنز، 4 میں 53 ہیں جی. بیٹنگ سائڈ ون، باتیا صاحب آپ کہہ رہے ہیں بیٹنگ سائڈ ون کرے گی جی، اور دیکھتے ہیں آپ بیٹنگ سائڈ ون کرے گی یا بالنگ سائڈ. خیر جی الحمد للہ احسن بھائی بالکل فٹ فار جی، الحمد للہ جی جی کھیلتے رہو کوئی مسئلہ نہیں. مائٹی کرکٹ کلب جی، ابھی ہمیں احسن ویر نے کلیئر کیا ہے مائٹی کرکٹ کلب ان کی ٹیم کا ہے نام. یہاں پہ آ گئے جی مشہود، لیگ سٹمپ پہ بال کا فلک کر دیا فاروقی ٹیکسلا نے، یہاں پہ 6 رنز کے لیے زبردست اسٹروک بائے فاروقی ٹیکسلا. بہت ہی بڑے بلے باز ہیں اور اس قسم کی سچویشن میں کافی دفعہ کھیل چکے ہیں، اور شاندار ٹائمنگ کے ساتھ کھیلا گیا اسٹروک، فائن لیگ باؤنڈری کے باہر 6 رنز کے لیے جی. شارجہ کرکٹ گراؤنڈ ٹیکسلا سے تمام ویورس کو ہم کہتے ہیں خوش آمدید، کر لیا آپ نے کرنا ہے ویڈیو کو شیئر. بہت زبردست یہاں پہ ہو رہی ہے جی بیٹنگ اور بالنگ، مشہود ہے بالر، سامنے ہے فاروقی ٹیکسلا. Once again, what a stroke by Faruqi Texla, you beauty. بڑی بہترین بلے بازی یہاں پہ، ایکسلنٹ بلے بازی بائے فاروقی ٹیکسلا. اسی طرح کی گیم کے لیے شہرت رکھتے ہیں، اور آج جو ہے احسن ویر نے سب سے بڑی سائیڈ یہاں پہ جوڑی ہے جی، بڑا سیٹ لے کے آئے ہیں آج مائٹی کرکٹ کلب کا، مائٹی کرکٹ کلب کا بڑا سیٹ لے کے آئے ہیں احسن ویر. زبردست آج بالنگ بھی کی ہے، ماں سے وائے ایک لیگ کٹر کے دو کے شارٹ آف لینتھ کر دیا تھا اور گیا تھا وہ گراؤنڈ سے باہر. اس کے علاوہ بہت ہی زبردست بالنگ یہاں پہ کی آج احسن ویر نے، زبردست بالر ہے جی، اور مشہور اس وقت بالنگ پر اٹھا کھیلا لیکن سیف ایریا میں بال گرا، وہاں پہ شفیق در گئی نے گیند کو فیل کیا. 1 رنز کا اضافہ، 1 رنز کا اضافہ، بڑا فائنل میچ جاری ہے جی شارجہ گراؤنڈ ٹیکسلا میں. مائٹی کرکٹ کلب ٹیکسلا ورسز شنواری گوندل 11 کیپی کے، ابھی تک کا مینگاور جی، اب تک مینگاور کیا ہے یہاں پہ مشہود نے. وکٹ نیڈ ہے جی، وکٹ نیڈ ہے یہاں پہ شنواری کے لیے. او مائی گڈنس، سیدھے بلے کے ساتھ کھیل دیا، لانگ آف ریجن میں ملیں گے یہاں پہ 6 رن. زبردست، یہ ہے عمر خٹک، یہ ہے عمر خٹک، زبردست طریقے سے کھیلا گیا اسٹاک. حالانکہ پوری طرح بالکل مڈل میں نہیں کھیلا بلے کے لگا، لیکن پھر بھی برانڈ ہے احسن ویر کا، احسن ویر کا برانڈ ہے جو مس ٹائم میں باہر پہنچا دیتا ہے جی. زبردست برانڈ بھائی احسن ویر، ویر کنگ کا بلہ ہے جن کے ہاتھ میں. ایک مرتبہ پھر آف ٹائم کے باہر وائٹ ہوگا، یس وائٹ بال کا سگنل دیا امپائر نے. بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ تمام ویورز کا. آفتاب احمد وعلیکم السلام، بالکل جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے سر. اور سجاد حسن نے جو سلام، تھینک یو ویری مچ جی، آپ کی محبت ہے، آپ کی چاہتے ہیں، آپ کا پیار ہے، اور یہاں پہ اب آن فائر ہے عمر خٹک، عمر خٹک ہے آن فائر. ایک بنا، آئیں گے واپس دوسری کے لیے. بڑا اوور یہاں پہ، بڑا اوور بیٹنگ سائڈ کے لیے، بیٹنگ سائڈ کے لیے بڑا اوور جی. وعلیکم السلام جی، آپ کا سلام ہو جائے. 3 چکے جی، زبردست بیٹنگ یہاں پہ جاری ہے عمر خٹک، یو بیوٹی. بڑے پلیئر ہیں جی، بڑے میچوں کے بڑے پلیئر ہیں، نام ہے عمر خٹک، کام ہے گیند کو شیکینی کرکٹ کے پاس پہنچانا. اگلا بال آف سائڈ لیا، لالا نے یہاں پہ ٹرائی کی لیکن کیچ ہو گیا ڈراپ. اچھی ٹرائی کی زید لالا نے لیکن ان کے سر کے اوپر سے بال گیا ہے تھرڈ مین پہ 1 رنز کے لیے. زبردست جی میچ، تو اب زبردست یہاں پہ میچ انٹرسٹنگ صورتحال اختیار کرتا ہوا. 18 بولوں پہ چاہیے 29 رن. بڑا اوور یہاں پہ لگا مشہود کا جی، مشہود کا بڑا اوور یہاں پہ لگا، اور آئی تھنک کہ بیٹنگ سائڈ پہ آ گیا اب میچ، میچ آ گیا ہے اب بیٹنگ سائڈ پہ. گیم میں کچھ پتہ نہیں لیکن بظاہر 18 پہ 30
یہ ہے عمر خٹک، پانچواں چھکا آیا عمر خٹک کے بلے سے، ایکسلنٹ ٹائمنگ بائے عمر خٹک، زبردست ہی. اب رہ گئے ہیں 23 17 پہ. اچھا لیفٹ سائڈ پہ کے اندر فلک کر دیا اور ملیں گے یہاں پہ ایک رن جی. 22 رہ گئے ہیں اب 16 پہ 22 رہ گئے جی. میچ مکمل طور پہ آ گیا ہے بیٹنگ سائڈ پہ، میچ آ گیا بیٹنگ سائڈ پہ، اور بیٹنگ سائڈ پہ لانے والے پلیئر ہیں عمر خٹک اور فاروق لیفٹی. زبردست ایکسلنٹ بلے بازی یہاں پہ جاری جی، دونوں بلے بازوں کی. غفران اگلا بال اور زبردست اسٹاک لانگ آف کے باہر، فاروق لیفٹی یہ بیوٹی، زبردست چھکا جی. شائقین کرکٹ نے گیند کو کیا فیلڈ اور کیا واپس گراؤنڈ کے اندر. پانچواں چھکا آ گیا جی ان کے بلے سے بھی، سوری چوتھا چھکا آ گیا جی ان کے بلے سے بھی. وائٹ بال، وائٹ بال ہوگا اور گیند تھرڈ مین پہ گیا ہے. دو رنس کا مزید اضافہ، دو رنس کا مزید اضافہ، میچ ہو گیا ہے بالکل ون سائڈڈ ہو گیا جی یہاں پہ میچ. کمال کی یہاں پہ بیٹنگ کی آج عمر خٹک نے، بھرپور ساتھ دیا ہے فاروق ٹیکسلا. اگلا بال اس مرتبہ کھیلا ڈیپ کور پہ، ایک رنس کا ملے گا اضافہ اور میچ کو قریب سے قریب تر پہنچاتے ہوئے عمر خٹک، عمر خٹک زبردست بلے بازی آپ کی. فاروقی ٹیکس تک ہے، او مائی گڈنس، فال کر دیا میچ کو اختتام. زبردست سٹاک بائے فاروقی ٹیکسلا، لانگ آن کے بعد بال گیا جی، بڑا چھکا، آئی تھنک 100 میٹر چھکا ہوگا جی. طارق خان بالکل جی، عمر خٹک گریٹ بیٹنگ جی، گریٹ بیٹنگ بائے عمر خٹک اور بھرپور بیٹنگ ان کا ساتھ دیا ہے یہاں پہ فاروقی ٹیکسلا نے. ونس اگین وائٹ ہوگا، یس اٹ از وائٹ ہوگا اور آئی تھنک اس اوور میں میچ ہو جائے گا اینڈ. زبردست یہاں پہ بلے بازی آج دونوں بلے بازوں کی، اور تھوڑی سی آف کلر یہاں پہ بالنگ شنواری گوندل 11 کے پی کے کی، شنواری گوندل. اور نو بال ہو گیا یہاں پہ، نو بال ہو گیا ہے اور دو رنس کا اضافہ، فری ہٹ مل گئی عمر خٹک کو، عمر خٹک کو مل گئی ہے فری ہٹ. پانچ چھکے عمر خٹک نے اب تک لگائے ہیں جی، اب تک پانچ چھکے لگا چکے ہیں عمر خٹک. زبردست بیٹنگ یہاں پہ جی، ایکسلنٹ بیٹنگ بائے عمر خٹک، فینٹاسٹک بیٹنگ جی، فینٹاسٹک بیٹنگ. اگلا بال اس گیند کو کھیلا لانگ آن ریجن میں، ایک رنس کا ہوا اضافہ، ایک رنس کا ہو گیا جی اضافہ یہاں پہ. باتیا بھائی ابھی نرتوپا میں جو ہے وہ آئی تھنک فرائیڈے کو یا جمعرات یا جمعے کو فائنل ہے جی، تو اب چار رنس باقی ہیں جی. زبردست یہاں پہ بیٹھیں گے جی، زبردست بیٹھیں گے یہاں پہ، چھ بالوں نو بال اور لگا دیا چھ رنس، چھٹا چھکا میچ جیت لیا یہاں پہ. زبردست یہاں پہ بیٹنگ رہی جی عمر خٹک کی. اب عمر بھائی ایک منٹ آپ جی، عمر بھائی بہت بہت مبارکباد اور تمام ویورز کی جانب سے آپ کو مبارکباد. بہت بڑا آج آپ کا گیسٹ جو ہے سیٹ تھا، اس میں آپ کے دوست زاہد لالا بھی کھیل رہے تھے، زبردست آپ نے بیٹنگ کی ہے، کیا کہنا چاہتے ہیں اپنی اننگز کے بارے میں؟ بہت اچھا کمبینیشن لے کے آئے زاہد لوگ، بس ان کی بیٹ لگ تھی اور ہماری گڈ لگ تھی، اور بالنگ اٹیک بھی اچھا تھا ان کا اور رن بھی ان کا ریزنیبل اسکور تھا، ایک سردی کے موسم میں 85 کافی اچھا اسکور تھا. لیکن آپ نے عمیر چستا جیسے بلے باز کو شروع میں اٹیک کیا، پہلی بال پہ جب مڈل میں آپ کا بال لگا تو وہاں سے جو ہے مومنٹم بن گیا تھا آپ کا. بالکل جی، ہمیں سٹارٹ بہت اچھا ملا تو وہاں سے سٹارٹ اچھا ہو جائے تو گیم ہینڈ ہو سکتا ہے. فاروق بھائی نے بھی ایکسلنٹ آپ کا ساتھ دیا جی آج ہے،
جی. اور ویورس کے لیے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہمارا ڈاٹ کام پہ اس وقت جو ہے وہ ہزاروں ویورس آپ کے ساتھ جو ہے وہ لائیو کنیکٹ ہے. تھینک یو سو مچ جتنے ویورس ہمارے اس میچ کو دیکھا اور اس پیج کو اور لائک کریں ٹرائی کریں, اور ان شاء اللہ اس پہ آپ کو تقریباً ٹیپ بال کے جتنے بھی اچھے ٹورنامنٹس اور میچز ہیں آپ کو لائیو دیکھنے کو ملتے ہیں, تو اس پیج کو لائک کریں. بہت بہت شکریہ عمر بھائی, بیسٹ آف لک ان دی فیوچر. تو یہاں پہ جیت گئے عمر خٹک کی ٹیم جی, اور آپ چلتے ہیں ہم تقسیم انعامات کی جانب تھوڑی دیر میں.